السلام علیکم، میں سیدہ ناہیدہ خادری، خدمت خلق سوشل ویلفیئر ایسوسیشن کی پریسیڈنٹ۔ ماشاء اللہ ہمارے ایسوسیشن کی جانب سے یہاں پر ہمیشہ کی طرح لوگوں کو کھانا کھلایا جا رہا ہے۔ انشاءاللہ میرا مقصد یہ ہے کہ ہمیشہ میں ان لوگوں کو ہمیشہ کھانا کھلا سکوں، جیسے کہ ویک میں میں دو بار یا پھر کبھی تین بار کھانا کھلا رہی ہوں۔ تو میرا مقصد یہ ہے کہ میں ان لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح کھانا کھلا سکوں۔ ڈیلی ان لوگوں کے لیے یہاں پر ہم کھانا لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ مجھے کامیاب بھی کرے گا، اور انشاءاللہ اللہ کے کرم سے ہم کامیاب بھی ہوں گے۔ جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، جتنے بھی لیڈیز یہاں پر آ کے کھانا لے رہی ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں ان لیڈیز کو، یہ لیڈیز جو بچے یہاں پر ایڈمٹ ہیں، ان کی کسی کی ماں ہے، کسی کی دادی ہے، کسی کی نانی ہے، کوئی نہ کوئی ان کا رشتہ ضرور ہے ان پیشنٹس کے ساتھ، جن کی وجہ سے وہ لوگ آ کے یہاں پر کھانا کھاتے ہیں۔ اور ایک چیز ان کے ساتھ ساتھ یہاں پر پریگننٹ لیڈیز بھی ہوتی ہیں، جو زیادہ تر یہاں پر ایڈمٹ ہیں، لیڈیز بھی ہیں، پریگننٹ ہیں، وہ لوگ بھی یہاں پر آ کر کھانا کھاتے ہیں۔ تو آپ لوگ یہ سوچیے کہ یہ لوگ ان کے پیٹ کے اندر جو اتڑی ہوتی ہے کھانے کی، وہ اتڑی کی دعا انشاءاللہ آپ لوگوں کو ضرور لگے گی۔ اس لیے اور جتنے لوگ ان لوگوں کے لیے کھانے کا انتظام کر رہے ہیں، ان لوگوں کو برابر ان لوگوں کی دعا لگ رہی ہے، ان کا ایک پیسہ یہاں پر ضائع نہیں جا رہا ہے۔ اللہ کے کرم سے وہ لوگ جو بھی ان کے لیے انتظام کر رہے ہیں، ان کو برابر ان لوگوں کی دعا لگ رہی ہے۔ جتنے بھی لوگ یہاں پر کھانا کھا رہے ہیں، اللہ کے کرم سے ان تمام لوگوں کی ان لوگوں کو دعا لگ رہی ہے۔ بھوکے لوگوں کا کوئی مذہب نہیں ہوتا۔ میں یہ چیز بار بار سب کے لیے دہرا رہی ہوں کہ بھوکا انسان، ہندو ہو یا مسلم ہو یا سکھ یا عیسائی، کسی کا کوئی مذہب نہیں ہوتا۔ بھوکا انسان ہے تو اس کو کھانا کھلانا ہمارے اسلام میں ہے، اللہ کا فرمان ہے، ہمارے پیارے نبی کا فرمان ہے کہ بھوکا انسان جو بھی ہوتا ہے اس کو کھانا کھلایا جائے، اور اس کا ثواب ضرور ملنے والا ہے۔ اور سب سے بڑا کام ہمارے اسلام کا جو ہے، سب سے نیک کام اور سب سے پہلا کام ہے کہ بھوکے انسان کو کھانا کھلائے۔ تو اس لیے میں آپ تمام لوگوں کو یہی بتانا چاہ رہی ہوں کہ یہاں پر جو لوگ کھا رہے ہیں، آپ دیکھیے ایک بار۔ اور میں تمام لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں، جتنے بھی لوگ میرے ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ان تمام لوگوں سے میں ریکویسٹ کرتی ہوں کہ پلیز ایک بار آپ لوگ یہاں پر آئیے، آ کے لوگوں کو اپنے ہاتھ سے کھانا سرو کریے، تو شاید آپ لوگوں کو انشاءاللہ آپ لوگوں کو جو خوشی محسوس ہوگی، اور آپ لوگ اس وقت جو محسوس کریں گے ان لوگوں کا درد، شاید جب آپ لوگ سمجھیں گے کہ یہ بات کیا ہے اور اس میں کتنا سکون ملتا ہے ایسا کرنا۔ اللہ سے میری دعا ہے کہ جتنے بھی لوگ ان لوگوں کے لیے انتظام کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے ہر مقصد کو، ہر کام کو پورا کرے، انہیں زندگی میں اتنی ترقی دے۔ اور جو لوگ فرسٹ ٹائم ان لوگوں کے لیے یہاں پر کھانے کا انتظام کرے، اللہ تعالیٰ ان کو اتنی ترقی دے، ان کے کاموں میں اتنی برکت دے کہ وہ انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہمیشہ اسی طرح جڑے رہیں، اور ہمیشہ ان لوگوں کے لیے وہ لوگ کھانے کا انتظام کرتے رہیں۔ جو لوگ ان کے لیے کھانے کا انتظام کر رہے ہیں، ان کو برابر ان کی دعا لگ رہی ہے، اور ہم بھی ان کے حق میں برابر دعا کر رہے ہیں۔